بہتر ہے. آئیے میں ایک چھوٹا سا بچہ کاوش کریما بادی کے صاحبزادے محترم میں کہہ دوں ناتیا کے حوالے سے ہیں محمد حسان کریم آبادی. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں چند اشعار کے لیے, وہ تشریف لائیں اور اپنی پیاری زبان سے بارگاہ رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی عقیدتوں کا نذرانہ پیش کریں کہ لکھی نبیوں کی یوں میں نے سنا اول سے آخر تک محمد لکھ دیا بس ہو گیا اول سے آخر تک. دس پر بیٹھے تمام سرائے اکرام اور میرے پیارے سامعین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے اراکینی کمیٹی کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, ماشاءاللہ اتنی خوبصورت محفل سجائی ہے. آئیے دوستو چار ٹکڑے پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. یہ پورا مجموعہ مچل کر بول دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم نہار اور بول والے ہیں جی شاہ شاہ. ہم نہار اور بول والے ہیں, پوچھو تو بول والے بہت عمدہ کلام سے نواز رہے تھے حسان کلام.